ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے امن قادری برکاتی ہیں کہتے یہ ہیں کہ ان کے گھر میں جو رواج ہے وہ عید میں چھوٹی بڑی راتوں میں یہ ہے کہ گھر کے چھوٹے لوگ بڑے لوگوں کے ہاتھ چومتے ہیں اور اس کے اندر مرد اور عورتیں دونوں شامل ہوتی ہیں۔ انہوں نے مثال دی کہ جیسے یہ ہیں تو یہ گھر کے چھوٹے ہیں، اب ایسے موقع پر جیسے عید یا خوشی وغیرہ کے موقع پر یہ اپنے گھر کے بڑوں کے ہاتھ چومیں گے، دست بوسی کریں گے، تو اس کے اندر ان کی دادی، ان کی نانی، ان کی چاچی اور بڑی بہن شامل ہوتی ہیں، تو کیا یہ فعل درست ہے یا نہیں؟ دیکھیں، آپ نے جن کے نام لکھے ان سب کے ہاتھ کو چومنا آپ کے لیے درست تو ہے، مگر سوائے چاچی کے کہ چاچی آپ کے لیے غیر محرم ہے، تو ایسی صورت میں آپ کے ان کے ہاتھ چومنا درست نہیں ہے، یہ گناہ کا کام ہے۔ باقی اگر کیونکہ دادی ہیں تو عمر میں کیونکہ ضعیف ہوں گی، اور نہیں بھی ہوں تو بھی دادی نانی وغیرہ کے ان کے ہاتھوں کا بوسہ دینا، اس میں شرم کوئی حرج نہیں ہے۔ اسی طرح اگر بہن بڑی ہے تو اس کے ہاتھ بھی چومے جا سکتے ہیں جبکہ اس میں شہوت کا کوئی اندیشہ نہ ہو۔ اسی طریقے سے آپ نے کہا گھر کی عورتیں گھر کے مرد وغیرہ یہ معاملہ کرتے ہیں، تو اس میں وہی پردے کے احکام کا لحاظ رکھا جائے گا کہ جن کا جن کے ساتھ پردہ نہیں ہے تو ان کے ہاتھوں کا بوسہ دینا بالکل درست ہے، باقی یہ کہ جن کا پردہ ہے ان کے بوسہ نہیں دیا جا سکتا۔ مثلا یہی کہ آپ کا چاچی کے ہاتھ پہ بوسہ دینا درست نہیں ہے۔ اسی طرح گھر کی ان عورتوں کا، ان مردوں کو جن سے پردہ ہے، جیسے دیور کے ہاتھ کو بھابھی کو چومنا یا دیور چھوٹا ہے تو دیور کو بھابھی کا ہاتھ چومنا یہ درست نہیں ہے۔ باقی یہ کہ اگر والدہ والد کے یا بیوی شوہر کے یا بہن بھائی کے، اس طریقے کے جن کا پردہ نہیں ہے شریعت میں جہاں رعایت نکلتی ہے، تو اگر ان کے ہاتھوں کو چومتے ہیں خوشی کے موقع پہ تو اس میں حرج والی بات نہیں ہے اور اس کے اندر کوئی کراہت بھی نہیں ہے، جبکہ اس میں اور کوئی مانع شرعی بات نہ ہو۔ اچھا، آپ کا ایک دوسرا سوال اور بھی تھا شعر کے تعلق سے، تھا کہ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کا آپ کو شعر سمجھ میں نہیں آیا کہ پل سے اتارو راہ گزر کو خبر نہ ہو، جبریل پر بچھائیں تو پر کو خبر نہ ہو۔ تو دراصل معاملہ یہ ہے کہ اس کو ایک شارٹ میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں کہ جبریل علیہ السلام نے جب حضور علیہ السلام معراج کی رات گئے تو حضور علیہ السلام نے پوچھا کہ آپ کی کوئی خواہش ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کہ میں جا رہا ہوں تو وہاں آپ کی کوئی خواہش ہے؟ تو جبریل علیہ السلام نے فرمایا کہ میری خواہش یہ ہے کہ جس وقت آپ کی امت پل پہ سے گزرے تو اس وقت میں چاہتا ہوں کہ پل کے نیچے اپنے پروں کو بچھا دوں تاکہ آپ کی امت محفوظ اس پل سے رات سے گزر جائے۔ تو جبریل علیہ السلام نے یہ حسرت بیان کی تھی اپنی کہ میں ان پروں کو بچھا دوں اپنے تاکہ آپ کی امت جہنم میں گرنے سے جو ہے بچ جائے، تو اعلیٰ حضرت نے اسی کو فرمایا ہے کہ یا رسول اللہ، ہمیں آپ کی مدد کافی ہے اور آپ ہمیں پل سے پار لگائیے اس طرح کہ جبریل علیہ السلام کے پروں کو بھی خبر نہ ہو کہ ان کی امت کب گزر گئی۔ اسی فریاد کو اعلیٰ حضرت نے شعر میں بیان کیا کہ پل سے اتارو، یعنی حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض ہے کہ پل سے اتارو راہ گزر کو خبر نہ ہو، کہ اس طرح پل سے آپ نکال دو کہ اس پل کو خبر نہ ہو اور وہاں کی راہ راہ سے گزرنے والوں کو یعنی معلوم بھی نہ چلے کہ امت کس آسانی سے پل سے گزر گئی، اور جبریل پر بچھائیں تو پر کو خبر نہ ہو۔ اور آگے آپ نے ایک شعر اور لکھا ہے، ان کے سوا رضا، یعنی اسی کلام کا آخری شعر ہے، ان کے سوا رضا کوئی حامی نہیں، جہاں گزرا کرے پسر پہ پدر کو خبر نہ ہو۔ مطلب یہ کہ بروز قیامت حشر کے میدان میں اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ اے رضا، ان کے سوا کوئی حامی اور مددگار نہیں ہے کہ جہاں پر اگر بیٹے پر گزرے گی یعنی عذاب ہوگا تو وہاں باپ بھی اس سے بے خبر ہوگا، وہ نفسہ نفسی کا جو عالم ہوگا کہ کوئی کسی کی مدد نہیں کرے گا، باپ بیٹے سے دور بھاگے گا، ماں بیٹے سے دور بھاگے گی، بھائی بہن سے دور بھاگیں گے، سب کو صرف اپنی لگی ہوگی۔ ایسی صورت میں ان کے سوا وہاں کوئی حامی نہیں ہوگا۔ پسر اور پدر باپ بیٹے کو کہتے ہیں فارسی میں، تو اعلیٰ حضرت نے ایک مثال کے طور پہ سمجھایا کہ جہاں بیٹا باپ سے دور بھاگے گا اپنے عذاب کے اندر مبتلا ہوگا تو اس کو صرف اپنی لگی ہوگی، اور باپ کی خبر بیٹا نہ لے گا، بیٹی کی خبر باپ نہ لے گا، تو اس مقام پر بھی آپ کے سوا کوئی حامی نہیں ہے۔ تو اعلیٰ حضرت خود سے خطاب کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ان کے سوا رضا کوئی حامی نہیں، جہاں گزرا کرے پسر پہ پدر کو خبر نہ ہو۔ امید ہے کہ آپ کے دونوں سوالوں کا آپ کو جواب مل گیا ہو۔ پتھر میں حسن لالے پورنوار